بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب؟ الحمد للہ ہم ٹھیک ہیں، آپ لوگ بھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے گھروں میں بادشاہ رکھے، آمین ثم آمین. آج ہم بنائیں گے آلو اور مٹر. اس کے لیے میں نے یہ لے لیا سامان. یہاں میں نے پیاز، ٹماٹر، ایک ٹماٹر، دو بڑے بڑے آلو، یہاں میں نے مٹر لے لیے ہیں، تھوڑی سی کالی مرچ، سرخ مرچ، زیرہ مسالہ، نمک، لہسن اور ادرک. چلے اب شروع کرتے ہیں. تو یہاں ہم لیں گے تیل، اپنی ضرورت کے مطابق ڈالیں گے. یہاں ہم ڈالیں گے لہسن، ہلکا سا براؤن کریں گے، پیاز ڈالیں گے، ساتھ ہی میں ٹماٹر ڈالوں گی. یہ دیسی کا کھانا ہے، دیسی ریسیپی ہے. اب نمک ڈالیں گے، تھوڑا سا میں نمک کم ڈالوں گی کیونکہ میں نے اس میں کنور ڈالوں گی تو اس میں بھی نمک ہوتا ہے. اتنا سا ڈالوں گی کیونکہ پھر میں اس کے اندر کنور ڈالوں گی، اس لیے یہاں مرچ ڈالیں گے، کالی مرچ اور سرخ مرچ. اب ان کو بھونیں گے. یہاں میں تھوڑا تھوڑا پانی ڈال کے اس کو بھونوں گی تاکہ یہ پیاز جو ہے گل جائے. ان کے ساتھ ہی میں آلو بھی ڈال کے بھون لوں گی تاکہ آلو بھی جو ہے نا مسالے میں چنگی طرح بھون لے. یہاں ایک چمچ ادرک کا بھی ڈالیں گے. Thank you.
मटर डालेंगे, ये फ्रीज हो गए हैं तो इनको मैंने धो लिए अच्छी तरह, क्योंकि यहाँ ताजे तो